السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دیوانہ یوٹیوب پہ آپ کے تمام دوستوں کو میرا بہت بہت سلام الحمد للہ اس وقت ہم جنت میں ہیں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جنت البقیع سبحان اللہ یہ جنت البقیع سبحان اللہ صحابہ کرام دیوانہ یوٹیوب پہ آپ کو سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بار بار ملتا رہے جنت البقیع سبحان اللہ سبحان اللہ تین تین جنت البقیع جنت البقیع سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ جنت البقیع جنت البقیع قریب سے قریب سبحان ریاض الجنت
جنت البقیع سبحان اللہ یہ صحابہ کی قبر مبارک ہے ہم دیکھ سکتے ہیں تمام لوگ کتنے لوگ آ رہے ہیں جنات البقیع آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کلندری دیوان ہے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے کلندری دیوان ہے
السلام عليكم. وعليكم السلام سي. شكرا لك يا مكان. مي حسن. حسن اسان جنت البقيع جسے بس نکل دے پیو باہر. بس اسان جنت البقيع لگے دے گاون والے تھی نکل تو باہر. اسا اد سفر کر گئے سے باقی اد باقی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بہت 77 نمبر گیٹ 378 369 اوکے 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 جنات الباقی سبحان یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے کلندری دیوانہ یوٹیوب